मौरख़ा 21 जनवरी 2022 मुताबिक 17 जमात-उस-सानी 1443 के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हारून रशीद। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर के दरमियान गुज़श्ता 24 घंटों में रिकॉर्ड 3 लाख से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं, जबकि 491 मरीज जिंदगी की जंग हार गए। हालांकि राहत की बात यह रही कि इसी अरसे में तकरीबन 2.25 लाख अफराद सेहतयाब भी हुए हैं। दारुल हुकूमत दिल्ली में कोरोना वबा के मामले में फिर इजाफा देखने को मिला है। गुज़श्ता 24 घंटों में दिल्ली कोरोना के 12,306 नए मामले सामने आए हैं। इसी के साथ 43 मरीजों की मौत भी हुई है। आज रसूल बिलाद मुंबई में कोरोना के मामलात में मुसलसल 5 रोज तक गिरावट की खबरों से इंतजामिया मुतमईन नजर आ रही थी, लेकिन 5 दिन की मुसलसल गिरावट के बाद आज एक बार फिर कोरोना केसेस में इजाफा दर्ज किया गया। इस दरमियान अच्छी खबर यह रही कि एक रोज में 18,000 से ज्यादा अफराद मरीज शिफायाब भी हुए हैं। शोहरत याफ्ता निर्भया केस की लड़ाई लड़ने वाली सुप्रीम कोर्ट की वकील सीमा कुशवाहा ने BSP की रुकनियत हासिल कर ली। पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी सतीश मिश्रा की मौजूदगी में कुशवाहा ने पार्टी सुप्रीमो मायावती से मुलाकात कर 5वीं बार उन्हें वजीर आला बनाने का हदफ रखा। इस दौरान उन्होंने कहा कि यूपी में BSP की हुकूमत में ही सिर्फ कानून नज़्म नस्क सही होते हैं, बाकी किसी भी हुकूमत में नहीं। ऐसे में इमसाल दोबारा BSP की हुकूमत बनाकर सूबे के नज़्म नस्क को बेहतर बनाया जाएगा। मुस्लिम खवातीन को निशाना बनाने वाले बुली बाई ऐप के मामले में मुंबई की बांद्रा कोर्ट ने 3 मुल्जिमान विशाल कुमार झा, श्वेता सिंह और मयंक रावत की दरखास्त जमानत नामंजूर कर दी है। वहीं दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर मुस्लिम खवातीन की ऑनलाइन नीलामी करने वाले बुली बाई ऐप मामले में मुंबई पुलिस ने चौथे मुल्जिम को उड़ीसा से गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम की शनाख्त नीरज सिंह की शक्ल में हुई है। मुंबई पुलिस के एक अफसर ने कहा कि नीरज बुली बाई ऐप के जरिए साजिश का मंसूबा बनाने और उसे अंजाम देने में शामिल था। वहीं दिल्ली पुलिस ने भी बुली बाई मामले में कुछ लोगों को गिरफ्तार किया है। मुंबई पुलिस और दिल्ली पुलिस दोनों इस मामले की जांच कर रही हैं। हज 2022 के लिए गुज़श्ता 10-12 रोज में खातिर खा इजाफा हुआ है। 8 जनवरी को 53,000 से कुछ जायद दरखास्तों की तादाद बढ़कर 62,000 हो चुकी है, जो कि एक अच्छी अलामत है। जबकि हज कमेटी ऑफ इंडिया के CEO याकूब शेख ने उम्मीद जाहिर की है कि हिंद सऊदी अरब के दरमियान हज के मुतालिक बाहमी मुआहिदे के साथ ही इसमें मजीद इजाफा भी होगा। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता 8 जनवरी को मरकजी वजीर बराए अक़लियती उमूर और डिप्टी लीडर राज्यसभा मुख्तार अब्बास नकवी ने हज ट्रेनिंग का इफ्तिताह करते हुए ऐलान किया था कि हज के लिए 53,000 से ज्यादा दरखास्तें मिली है। हज कमेटी के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर याकूब शेख ने मजीद कहा कि 31 जनवरी दरखास्तें जमा करने की आखिरी तारीख है और इम्कान है कि आइंदा 10-11 दिनों में इसमें मजीद इजाफा भी होगा। दिल्ली की एक अदालत ने दारुल हुकूमत दिल्ली में 2020 में होने वाले फसादात से मुतालिक एक मामले में जुमेरात को एक शख्स को 5 साल कैद की सजा सुनाई है। समझा जाता है कि 2020 के फसादात के मामले में पहली बार किसी शख्स को सजा सुनाई गई है। इससे पहले कई मुल्जिमान बरी हो चुके थे। एडिशनल सेशन जज वीरेंद्र भट्ट की अदालत ने दिनेश यादव को मुख्तलिफ फौजदारी मुकदमे बशमूल फसादात, डकैती और आतिशजनी में मुलविस होने के सबूत की बुनियाद पर मुजरिम करार दिया। मशरिकी दिल्ली के कड़कड़डूमा की अदालत ने 6 दिसंबर को सुनवाई मुकम्मल होने के बाद अपना फैसला महफूज कर लिया था। यह मामला गोकुलपुरी के भागीरथी विहार का है, जहां 25 दिसंबर 2020 को फसादात हुए थे। महात्मा गांधी के खिलाफ काबिले एतराज बयान देने वाले संत कालीचरण महाराज की एक बार फिर गिरफ्तारी अमल में आई है। इस बार महाराष्ट्र के ठाणे शहर की पुलिस ने हिंदू मजहबी पेशवा कालीचरण महाराज को महात्मा गांधी के खिलाफ मुतनाज़ा बयान देने के मामले में छत्तीसगढ़ से गिरफ्तार किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कालीचरण महाराज को बुध की रात छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से गिरफ्तार किया गया, जहां वो ऐसे ही एक मामले में जेल में पहले से बंद था। इससे पहले गुज़श्ता साल 26 दिसंबर को छत्तीसगढ़ की राजधानी में मुनक़िद एक तकरीब में महात्मा गांधी के खिलाफ काबिले एतराज तबसरा करने के इल्जाम में रायपुर पुलिस ने कालीचरण महाराज को गिरफ्तार किया था और 22 जनवरी को महाराष्ट्र के वर्धा की पुलिस ने उसे इसी तरह के एक मामले में गिरफ्तार किया था। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के सदर सैयद इब्राहिम रईसी ने कल रात रूस में मुकीम ईरानी शहरियों के एक इज्तिमा से खिताब करते हुए इस बात पर जोर दिया कि बैरून मुल्क रहने वाले ईरानी हमारे सफ़ीर हैं, लिहाजा वह दुनिया के किसी कोने में भी रहें, ईरान की तरक्की व पेशरफ्त पर तवज्जो दें। रूसी हममनसब व्लादिमीर पुतिन से अपनी हालिया मुलाकात के ताल्लुक से सदर ममलकत ने कहा कि मुलाकात में दोनों ममालिक के मुश्तरका मसाइल, इक़्तिसादियात और बैनुल अक़वामी मसाइल में ईरान और रूस के मजबूत किरदार का जायजा लिया गया। ईरानी सदर ने कहा कि दोनों ममालिक के हुक्काम मसाइल को हल करने और ताल्लुकात को फरोग देने के लिए कोशां हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि रूस यूक्रेन पर हमला कर सकता है और अगर ऐसा हुआ तो उसकी जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पर रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन पर आयद होगी। अमेरिकी सदर का कहना था कि रूस ने यूक्रेन में कार्रवाई की तो ये वादा है कि रूस पर ऐसी पाबंदियां आयद की जाएंगी जो पहले कभी किसी ने देखी नहीं होंगी। दूसरी जंग अजीम के बाद रूस का यूक्रेन पर हमला ऐसा इक़दाम होगा जिसके दूररस नताइज निकलेंगे।
امریکی صدر جو بائیڈن نے مزید کہا کہ امریکہ پولینڈ سمیت خطے میں اپنے فوجیوں کی تعداد بڑھا رہا ہے۔ ایسا نیٹو معاہدے کے تحت کیا جا رہا ہے کیونکہ روس نے 2014 میں کریمیا پر حملہ کر کے قبضہ کر لیا تھا۔ فرانسیسی سینیٹ نے کھیلوں کے مقابلے میں حجاب پر پابندی کے حق میں ووٹ دیتے ہوئے کہا ہے کہ کھیل کے میدان میں سب کو یکساں مواقع اور سہولتیں میسر ہونی چاہیے۔ سینیٹرز نے واضح الفاظ میں کہا کہ اس ترمیم کا مقصد کھیلوں کے مقابلوں میں حجاب یا نقاب پر پابندی لگانا ہے۔ سر پر اسکارف پہننے والے ایتھلیٹس کی جان کو خطرہ لاحق ہوتا ہے۔ اس ترمیم کی فرانس کی دائیں بازو کی جماعت نے حمایت کی جبکہ حکومت نے مخالفت کی تھی، لیکن اسے منظور کر لیا گیا کیونکہ اس کے حق میں 160 اور اس کی مخالفت میں 143 ووٹ پڑے۔ سینیٹرز نے ترمیم پڑھتے ہوئے کہا کہ کھیلوں کے میدان میں مذہبی علامات پہننے کے حوالے سے قانونی طور پر ابہام موجود ہے، لہذا ریاست کے لیے ضروری ہے کہ وہ واضح قانون بنائے۔ امریکہ کے سپریم کورٹ نے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے وائٹ ہاؤس کے ریکارڈ کی ریلیز کو روکنے کی درخواست کو مسترد کر دیا، جس میں ڈیموکریٹک کی زیر قیادت کانگریس پینل کی جانب سے گزشتہ سال کیپٹل ہل پر ان کے حامیوں کے ایک ہجوم کے ذریعے ہونے والے مہلک حملے کی تحقیقات کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ اس فیصلے کا مطلب ہے کہ وفاقی ایجنسی کے پاس موجود حکومتی اور تاریخی ریکارڈز کو محفوظ کرنے والی دستاویزات کو ظاہر کیا جا سکتا ہے۔ اس معاملے پر نچلی عدالتوں میں بھی قانونی چارہ جوئی جاری ہے۔ پینل کے چیئرمین اور ڈیموکریٹک نمائندے بیری تھامسن اور پینل کے نائب سربراہ نے سپریم کورٹ کی کارروائی کو قانون کی حکمرانی اور امریکی جمہوریت کی فتح قرار دیا ہے۔ قم المقدسہ ایران میں ڈاکٹر عباس رضا نیر جلال پوری کے اعزاز میں ایک علمی اور ادبی نشست کا اہتمام کیا گیا۔ نشست کا اہتمام بزم استعارہ کے رکن جناب عامر نوگانوی کے دولت قدے پر کیا گیا۔ نشست میں بزم استعارہ کے اراکین سید زیغم نقوی بارہ-بنکوی، احمد شہریار، عباس ثاقب، ابراہیم نوری، کاشو یوسف دانش اور حیدر جعفری کے علاوہ ہندوستان سے تشریف لائے معتبر شاعر اور معروف نوحہ خواں سید تمجید حیدر کے ساتھ ساتھ قم المقدسہ کے شعراء کرام سید شفیع رضوی اور سید ساجد رضوی نے بھی شرکت کی۔ مہمان شاعر ڈاکٹر عباس رضا نیر جلال پوری نے بزم کے ادبی اقدامات کو سراہا اور اس حوالے سے انتہائی مفید مشوروں سے بھی نوازا۔ اس کے بعد تمام شعراء کرام نے باری باری اپنا کلام پیش کیا اور آخر میں مہمان شاعر کے کلام سے استفادہ کیا گیا۔ نشست کے آخر میں مہمان شاعر کو بزم استعارہ کی طرف سے ایک یادگاری سند پیش کی گئی۔ اتر پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر اجے کمار للو نے اتر پردیش میں گایوں کی حالت زار اور ان کے نام پر ہو رہی سیاست کو لے کر حکومت کو نشانہ بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھاجپا حکومت میں گایوں کی حالت زار اور لاوارث جانوروں کی وجہ سے کسانوں کی بڑھتی پریشانیاں کسی سے پوشیدہ نہیں ہے۔ حکومت نے صرف تشہیری اشتہارات، ہورڈنگز، بینر، ٹی وی مینجمنٹ کے علاوہ کوئی ٹھوس قدم نہیں اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ صوبے میں 4-5 لاکھ لاوارث جانور سڑکوں پر ہیں جن کی دیکھ بھال کوئی نہیں کر رہا ہے، یہاں تک کہ جانوروں کو زندہ دفنانے تک کے واقعات سامنے آتے رہے ہیں، لیکن کورے وعدوں اور جانچ کے جھانسے کے علاوہ حکومت نے نہ تو کوئی مضبوط قدم اٹھایا اور نہ ہی ذمہ داروں پر کوئی کارروائی کی گئی۔ اتر پردیش میں ہونے والے اسمبلی انتخابات میں بھیم آرمی کے چیف اور آزاد سماج پارٹی کے سربراہ چندر شیکھر آزاد گورکھپور صدر سے بی جے پی امیدوار وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے خلاف الیکشن لڑیں گے۔ پارٹی کے اس فیصلے پر بھیم آرمی کے بانی چندر شیکھر آزاد نے خوشی ظاہر کی ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا کہ بہت بہت شکریہ سادھوواد، گزشتہ 5 سال بھی لڑا ہوں اور اب بھی لڑوں گا۔ وہیں آزاد سماج پارٹی کے چیف الیکشن افسر رویندر بھاٹی نے بتایا کہ آزاد سماج پارٹی اتر پردیش کے 6-7 چھوٹی جماعتوں کے ساتھ اتحاد کرے گی۔ بتایا جا رہا ہے کہ آزاد سماج پارٹی 22 پوائنٹ کا انتخابی منشور بھی جاری کرے گی۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہوگی کہ اس سیٹ پر کانگریس، سماجوادی پارٹی اور بہوجن سماج پارٹی کسے ٹکٹ دیتی ہے۔ یو پی اسمبلی انتخابات سے عین قبل جیل سے رہا ہونے والے اعظم خان کے بیٹے عبداللہ اعظم یوگی حکومت پر حملہ آور ہوئے۔ رامپور میں سماجوادی پارٹی کے دفتر میں کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے وہ اپنے والد کو یاد کر کے زار و قطار رونے لگے۔ اپنے والد اعظم خان کے ساتھ جیل میں گزارے 23 مہینوں کا ذکر کرتے ہوئے عبداللہ اعظم جذباتی ہو گئے اور ان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ انہوں نے کارکنوں سے کہا کہ آپ کی لڑائی نہ تو بہوجن سماج پارٹی سے ہے اور نہ ہی کانگریس سے ہے، آپ کی لڑائی حکومت سے ہے اور حکومت نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گی۔ عبداللہ اعظم نے کہا کہ مجھے جیل میں کئی راتیں ایسی محسوس ہوئیں جب لگا کہ وہ صبح نہیں دیکھ پائے اور انہیں جیل میں ہی قتل کر دیا جائے گا۔ اسمبلی انتخابات میں تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ سرکاری ملازمین اور ٹیچروں کو اپنی جانب مائل کرنے کے لیے سماجوادی پارٹی سربراہ اکھلیش یادو نے جمعرات کو اعلان کیا کہ اگر وہ اقتدار میں آتے ہیں تو پرانی پینشن اسکیم کے نظام کو بحال کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ایس پی سربراہ نے کیش لیس علاج اور یش بھارتی ایوارڈ کو دوبارہ نافذ کرنے کا بھی اعلان کیا۔ پارٹی ہیڈ کوارٹر پر منعقد پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یو پی کے سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے کہا کہ سرکاری ملازمین اور ٹیچروں کی معاشی معاونت کو یقینی بنانے، ان کے احترام اور سوشل سیکورٹی کے لیے
ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر ایس پی اقتدار میں واپس آتی ہے تو پرانی ماہانہ پینشن اسکیم کو بحال کیا جائے گا، ملازمین کے ماہانہ پینشن کے لیے ایک فنڈ بنایا جائے گا اور ہم ایسا کر سکتے ہیں۔ اتر پردیش میں اسمبلی انتخابات کے لیے کانگریس کے ذریعے خاتون ووٹروں کو لبھانے کے لیے شروع کی گئی خصوصی مہم لڑکی ہوں لڑ سکتی ہوں کی پوسٹر گرل ڈاکٹر پرینکا موریہ نے جمعرات کو بی جے پی کی رکنیت اختیار کر لی۔ ڈاکٹر موریہ اور ایس پی فاؤنڈر ملائم سنگھ یادو کے ہمزلف پرمود گپتا سمیت دیگر لوگوں کو بی جے پی کے سابق ریاستی صدر و جوائننگ کمیٹی کے سربراہ لکشمی کانت واجپئی نے پارٹی کی رکنیت دلائی۔ ان کے علاوہ پرگتیشیل سماجوادی پارٹی لیڈر پرمود گپتا نے بھی بی جے پی کا دامن تھام لیا۔ اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔